بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں وقار خان اور آپ دیکھ رہے ہیں وقار خان پینٹ ورک شاپ یوٹیوب چینل آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ سوزوکی ایف ایکس کی پینٹنگ پر کتنا خرچہ آتا ہے اور ساتھ یہ بھی بتاؤں گا آپ کو کہ پینٹ کتنے قسم کے ہوتے ہیں تو ساری تفصیل اور ڈیٹیل جاننے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں چینل پر نیو ہے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن ضرور پریس کر لیں یہاں پر آپ کو بہت ساری انفارمیشن ملتی تھی ملتی ہیں اور ملتی رہیں گی جناب جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سوزوکی ایف ایکس ہے اور اسے جب پینٹ کیا جا رہا ہے تو ڈینٹنگ کا کام اس کا جب کروایا گیا تو اس کے بعد پینٹنگ کا جب نمبر آیا تو یہ گاڑی میں ٹوٹل پینٹ کر رہا ہوں صرف اور صرف 25,000 روپے میں باہر باڈی ہے اور اندر کی طرف سے پلرز ہیں اور فرش وغیرہ ہیں ٹھیک ہے اندر کی طرف سے انجن والی سائڈ سے فرنٹ اس کا نہیں چھیڑنا تو اسے پینٹ کیا جا رہا ہے 25,000 روپے میں اور اس کے اوپر جو ٹوٹل خرچہ آیا ہے مٹیریل کا وہ تقریباً آیا ہے 11,000-11,500 روپے اس کے اوپر ٹوٹل رنگ کا خرچہ آیا ہے یہ نیپون کا پینٹ ہے اور آج کل اگر بات کی جائے مہنگائی کے حساب سے کیونکہ مہنگائی بہت زیادہ ہے تو اس حساب سے اگر سوزوکی ایف ایکس اندر باہر سے اچھی گاڑی پینٹ کی جائے تو تقریباً 35,000 روپے تک پینٹ کی جا سکتی ہے فرنٹ فرش اندر کے پلر باہر کے جو ٹائر لگے ہوئے ہیں یہاں کے مڈ گارڈ اور باہر سے پوری باڈی تقریباً اچھے پینٹ میں جو ہے وہ 35,000 روپے میں سادہ رنگ میں تیار ہو جاتی ہے اگر میٹالک کی بات کی جائے تو میٹالک اور سادہ کا تقریباً 5,000 روپے کا تقریباً فل گاڑی میں فرق پڑ جاتا ہے سامان کا مٹیریل کا تقریباً 40,000 روپے میں ہو جاتی ہے اس کے علاوہ اگر آپ نے تھوڑا سا درمیانہ سا کام کروانا ہے جیسا کہ یہ اس گاڑی کا کام ہو رہا ہے تو اس طرح کا کام تقریباً آپ کا 25,000-24,000 تک ہو جائے گا اور ساتھ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ پینٹ کے کتنے قسم ہوتے ہیں کیونکہ ہمارا ایک دوست ہے تو جو ہمارے یوٹیوب چینل پر اکثر اس کا کمنٹ آیا ہوتا ہے تو اس نے پوچھا تھا کہ بھائی پینٹ کے کتنے قسم ہوتے ہیں اس پر بھی ویڈیو بنا دیں تو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ پینٹ کی اگر کوالٹیاں کی بات کی جائے تو کوالٹیاں اس میں بہت ساری قسم کی ہیں ہر کمپنی الگ الگ کمپنیاں ہیں اور ہر کمپنی کی الگ الگ کوالٹیاں ہوتی ہیں تو ہر اس میں جو ہے ہر کمپنی کی اپنی الگ فارمولے پر انہوں نے جو ہے نا وہ بنایا ہوتا ہے پینٹ تو اس کی الگ الگ کوالٹیاں ہوتی ہیں اور دوسری بات کہ پینٹ کتنے قسم کا ہوتا ہے تو میں آپ کو بتا دوں کہ پینٹ جو ہے وہ 4 قسم کا پینٹ ہوتا ہے تو پھر پینٹ 4 قسم کا ہوتا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ اس میں جو ہے نا کوالٹیاں اس میں بے تحاشا کوالٹیاں ہیں ٹھیک ہے پینٹ 4 قسم کا ایک اس میں ہوتا ہے انیمل اسے کہا جاتا ہے جو کہ سنتھیٹک ہوتا ہے اور وہ صرف دھوپ کے ذریعے ہی خشک ہوتا ہے اگر آپ اس میں کوئی ہارڈنر وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں تو وہ ہارڈنر اس میں استعمال نہیں ہوتا اور وہ پینٹ جب آپ ڈالتے ہیں تو اس میں چھوٹے چھوٹے سوراخ آنا شروع ہو جاتے ہیں اسپاٹ دینا شروع ہو جاتا ہے تو وہ اس میں اسپاٹ آ جاتے ہیں اگر آپ اس میں ہارڈنر ڈالتے ہیں اس میں جو وارنش ڈالی جاتی ہے اس کی اپنی ایک وارنش ہوتی ہے وہ ڈالی جاتی ہے اور وہ پیٹرول میں ڈالا جاتا ہے اور کچھ اس میں پھر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کوالٹیاں بھی ہیں تو پھر نیمل میں بھی کچھ ایسی کوالٹیاں ہیں جن میں پیٹرول کی جگہ تھنر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور کیا جاتا ہے دوسری بات آپ کو بتا دوں اس میں جو دوسرے نمبر کا رنگ ہے وہ آپ کا آ جاتا ہے ٹاپلیکس کا کچھ جگہوں پر آج کل چل رہا ہے کچھ جگہوں پر وہ نہیں ہے تو ٹاپلیکس بھی ایک قسم ہے پینٹ کی اس میں آپ کو ٹاپلیکس میں آپ کو پھر کوالٹیاں مل جاتی ہیں جیسے ڈیورا ہو گئی میکسیٹون ہو گیا ٹھیک ہے تھرڈ پوائنٹ ہو گیا اس طرح کی بہت ساری جو ہے نا ٹاپلیکس میں بھی بہت ساری کوالٹیاں ہیں پھر اس میں آ جاتا ہے ڈیکو پینٹ میں آپ کو جو ہے بہت ساری کوالٹیاں مل جاتی ہیں اپنی الگ الگ کمپنیوں کی الگ الگ کوالٹیاں ہیں تو ایک ڈیکو پینٹ آ جاتا ہے ٹھیک ہے اس کے علاوہ جو ہے اس کے بعد اس میں
जो प्राइमर के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है या डीको पेंट इस्तेमाल किया जाता है या 1K का जो पेंट है वो इस्तेमाल किया जाता है। फिर इसके बाद आ जाता है 2K पेंट। तो 2K पेंट जो है, 2K पेंट में आप थिनर, हार्डनर और लेकर आपका तीनों चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं। इसमें आपको फिर क्वालिटियाँ मिल जाती हैं। इसमें लो क्वालिटी भी है, 600 रुपये पर लीटर भी है, 1200 रुपये पर लीटर भी है, इसमें 2500 रुपये पर लीटर भी है, इसमें 4000 रुपये पर लीटर भी है और इसमें 6000 और 8000 रुपये पर लीटर भी है। इसमें फिर क्वालिटियाँ ये हैं अलग अलग कंपनी की, जैसे कि मास्टर ड्यूपोंड हो गया, इसके अलावा ICI नेक्सा हो गया, आटोटन हो गया, बहुत सारी क्वालिटियाँ हैं। बहरहाल तो 4 किस्म के पेंट होते हैं। उम्मीद करता हूँ कि जो चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था वो आप लोगों को समझ आ चुकी होगी। और गपशप के दौरान गाड़ी भी पेंट की जा चुकी है। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली किसी और वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। आपका प्यारा भाई वकार खान और आपका अपना यूट्यूब चैनल वकार खान पेंट वर्कशॉप। अल्लाह निगहबान। Thank you.